بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 9:15 پہ ملک کے معروف دینی و عصری تعلیمی ادارے جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. ناظرین کرام، روزانہ آپ کے بہت سارے سوالات ہمیں موصول ہوتے ہیں. مفتیان کرام کا ایک نہایتی سینئر پینل ہوتا ہے ہمارے ساتھ، ان کے سامنے آپ کے سوالات رکھتے ہیں، جوابات وہ عنایت فرماتے ہیں. اس پروگرام کے ریفرنس سے وہ جوابات آپ تک پہنچ پاتے ہیں. آج بھی یہی سب کچھ ہوگا اس نشست میں، اس ٹرانسمیشن میں، سوال و جواب کی اس بیٹھک میں. اگر آج بھی آپ ہمارے ساتھ اپنے سوالات شیئر کرنا چاہتے ہیں، آپ کے دل و دماغ میں شرعی حوالے سے کوئی تشنگی، کوئی سوال یا پھر کوئی اشکال برقرار ہے، اسے آپ دور کر سکتے ہیں. بہت آسان سا طریقہ ہے، آپ فیس بک پر جائیں گے، فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھ کر اس پیج کو سرچ کریں گے. سرچ کرنے کے بعد لائک کریں گے، اور لائک کرنے کے بعد آج کی لائیو ٹرانسمیشن جو اسی پیج پر جاری ہے اس کا آپ حصہ بن جائیں گے، اور کمنٹ بار میں اپنا سوال تحریر کریں گے. دو باتوں کے خیال کے ساتھ کہ اپنے سوال کے ساتھ اپنا اور اپنے علاقے کا نام ضرور لکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی غیر ضروری سوالات ہیں، فرقہ وارانہ نوعیت کے ہوں، سیاست سے ان کا تعلق ہو یا پھر بار بار دہرائے جانے والے سوالات، ان سے آپ گریز برتیں گے تاکہ ہم مفتیان کرام سے اس مختصر وقت میں زیادہ سے زیادہ دین و شریعت کے مسائل جان سکیں، سیکھ سکیں. ناظرین کرام، آج کا جو پینل ہے اس کا تعارف رکھتا ہوں آپ کی خدمت میں، اور اس کے بعد ایک سوال بھی ہے آج آپ کے لیے جو آپ نے جس کا جواب دینا ہوگا. اور آج کا پینل ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب، سینئر مفتی استاذ الحدیث جامعۃ الرشید کراچی، اور ساتھ ہی ساتھ جامعۃ الرشید کے شعبہ فقہ المعاملات المالیہ والعلوم الاداریہ کے آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور معاون مسئول بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ممبر ہیں. آج کے دوسرے معزز مکرم مہمان مفتی احمد خان صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، سینئر مفتی ہونے کے ساتھ ساتھ سینئر فیکلٹی ممبر ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے، اور نیشنل بینک آف پاکستان کے شریعہ ڈپارٹمنٹ کے رکن ہیں. آج کے تیسرے معزز مہمان مفتی طارق مسعود صاحب تشریف لائے ہیں، موجود ہیں ہمارے ساتھ، موجود ہوں گے بلکہ کچھ دیر میں. ان کا تعارف آپ کو پتہ ہی ہے، معروف مذہبی اسکالر ہیں، سینئر مفتی، سینئر فیکلٹی ممبر جامعۃ الرشید کراچی. تعارف کے بعد سوال ہے، اور سوال یہ ہے کہ حال ہی میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک بڑا تاریخی فیصلہ کیا ہے ختم نبوت کیس کے حوالے سے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے ایک نہایت ہی جرت مندانہ ایک تاریخی فیصلہ سنایا ہے، اور اس فیصلے کے لیے جامعۃ الرشید کے ایک نہایت ہی محترم مکرم سینئر مفتی بطور عدالتی معاون کے وہاں پیش ہوئے تھے، جنہوں نے عدالت کی معاونت کی تھی اس کیس میں اور تحسین کے حقدار قرار پائے تھے عدالت کی طرف سے. ان مفتی صاحب کا نام کیا ہے، کیا آپ جانتے ہیں؟ اور میں آپ کی آسانی کے لیے عرض کر دیتا ہوں کہ آج کی اس نشست میں وہ مفتی صاحب ہمارے مہمان بھی ہیں. صحیح جواب آپ دیں گے تو آپ کے نام کو اس پروگرام کے ساتھ بنائیں گے. بہرحال اب سوالات کا آغاز کرتے ہیں، اور پہلا سوال ہم رکھیں گے مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں، اور سوال ہم سے پوچھا فیصل ندیم صاحب نے جی، اور وہ یہ پوچھتے ہیں، اگر گن سے شوٹ کر کے شکار کیا جائے اور ذبح کرنے سے پہلے وہ پرندہ یا جانور مر جائے تو وہ حلال ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گن سے شکار کرنے کی صورت میں چونکہ جو گولی ہے وہ اپنی تیزی کی وجہ سے جانور کو زخمی نہیں کرتی، بلکہ پیچھے سے جو اس کو بارود کا زور اور دھکا ملتا ہے اس وجہ سے جانور زخمی ہوتا ہے، تو یہ اس جانور کے حکم میں ہے جس کو پتھر مار کر یا کوئی اور باری چیز مار کر جس کو مارا گیا ہو، اور وہ جائز نہیں ہے شرعاً. تو اس صورت میں بھی اس طریقے سے وہ جائز نہیں ہے، تو اس صورت میں جو شکار ہوگا وہ شکار جائز نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. مسز فرد صاحبہ شکاگو سے پوچھتی ہیں، اگلا سوال ہے جی، آج کل جو خواتین کے لیے میموگرام احتیاط کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے، کیا وہ استعمال کروانا جائز ہے؟ کیونکہ اس میں غیر مسلم عورتوں کے سامنے ستر کھولنا پڑتا ہے. میموگرام جو ہے یہ بریسٹ کینسر کو معلوم کرنے کے لیے اور اس کے علاج معالجہ کے طور پر یہ ایک علاجی تدبیر ہے، تو احتیاط کے طور پر انہوں نے کہا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ یہ بیماری لاحق نہیں ہے، بریسٹ کینسر کے کوئی یقینی وجود نہیں ہے، لیکن پھر بھی احتیاطاً معلوم کیا جاتا ہے کیونکہ آج کل یہ بیماری عام ہے خواتین میں اور بعض کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور اس بیماری کا وہ شکار ہوتی ہے. تو چونکہ انہوں نے پوچھا ہے کہ غیر مسلم عورتوں کے سامنے ستر کھولنا پڑتا ہے، تو اس میں باقی ستر کھولنے کی تو کوئی وجہ نہیں ہے، صرف جو یہ حصہ ہے یہ کھولنا پڑتا ہوگا بظاہر، اور ایک خاتون کا دوسری خاتون سے جو ستر کا معاملہ ہے وہ ناف سے گھٹنے تک کے حصے کا ہے، جو اوپر کا حصہ ہے یہ ایک خاتون دوسرے کے لیے ستر ہے نہیں، اس کو دیکھ سکتی ہے. تو اس صورت میں
اگر یہ ضروری قرار پائے اور خاتون ہی اس کو ڈیل کرے تو اس کی گنجائش ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے کراچی سے محمد عمر صاحب کا. شادی کے وقت جو لڑکی والوں کی طرف سے دعوت ہوتی ہے, کیا اس کا شمار بدعت میں ہوگا؟ جی, بدعت ایک خاص اصطلاح ہے اور اس چیز کو بدعت کہا جا سکتا ہے جس میں دو باتیں پائی جائے, ایک احداث اور ایک تدین. یعنی ایک تو وہ چیز ایسی ہو جو صحابہ سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, احادیث سے اور جو شرعی دلائل ہے اس سے ثابت نہ ہو, اور دوسرا ہے کہ اس کو دین سمجھ کر کیا جائے, باعث ثواب سمجھ کر کیا جائے. تو جو چیز نئی تو ہو لیکن اس کو دین سمجھ کر نہ کیا جائے, یا دین سمجھ کر کیا جائے لیکن اس چیز کا ثبوت ہو, تو اس کو بدعت نہیں کہا جا سکتا. تو یہ جو لڑکی والوں کی طرف سے دعوت ہے, اگر اس کو باقاعدہ مسنون دعوت بھی سمجھا جاتا ہے اور اس پر ثواب کی بات بھی ذہن میں رکھی جاتی ہے, پھر تو یہ بدعت ہوگا. لیکن آج کل ایسا ہے نہیں. البتہ اتنی بات ہے کہ اس کو ایک ضروری چیز معاشرے کے جبر اور رسم کی وجہ سے قرار دیا جاتا ہے, اور ایک رسم کی روح سے یہ لازم سمجھا جاتا ہے. تو یہ شریعت کے ایک الگ اصول ہے, التزام مالا یلزم, کہ جو چیز لازم نہ ہو اس کو لازم سمجھنا, یہ بذات خود اس چیز کو ناجائز بنانے والی بات ہوتی ہے. تو آج کل اس دعوت میں یہ بات بہرحال پائی جاتی ہے, تو جب پائی جاتی ہے تو اس دعوت سے اجتناب ضروری ہے. صحیح. اور جو جتنا اجتناب کرے گا تو اتنا ہی بہتر ہوگا. ٹھیک ہے. البتہ جہاں کئی رسم نہ ہو اور جو مہمان آئے, چند مہمان, ان کو باقاعدہ بلایا گیا نہ ہو, بلکہ جو مہمان اس وقت میں آتے ہیں 10-12 کی تعداد میں, اگر اتنے مہمان آ جائے اور ان کے لیے کھانے کا بھی انتظام ہو بغیر کسی عموم اعلان اور دعوت کے, اور جیسے کہ آج کل کارڈ چھپوایا جاتا ہے اور دوسری جو چیزیں ہوتی ہیں, اس لوازمات کے بغیر اگر ان کو کھانا کھلایا جائے تو وہ پھر ضیافت کے زمرے میں آئے گا, جو کہ درست ہوگا. لیکن جو ولیمے کی باقاعدہ ایک صورت ہے, اس سے بہرحال اجتناب ضروری ہے. جی, بہت بہت شکریہ جی. بنت واجد صاحب کراچی سے پوچھتی ہیں, کسی نے مجھ سے کہا ہے کہ روزی بڑھنے کا تعلق انسان کے دیندار ہونے اور اچھے اعمال اختیار کرنے سے ہوتا ہے, کئی بات درست ہے یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلے ہی لکھ دیا گیا ہے کہ چاہے انسان کے اعمال جیسے بھی ہوں اسے اتنا اتنا رزق ملنا ہی ہے؟ بس روزی بڑھنے کا ایک مطلب تو ہے مقدار میں بڑھوتری اور اضافہ. جی, تو اس کا تعلق تو نیک اعمال سے نہیں ہے, بلکہ اس کا تعلق انسان کی اپنی محنت سے ہے. جتنی محنت کرے گا تو اتنے مقدار میں وہ اضافہ کرے گا. البتہ ایک چیز جو نیک اعمال پر موقوف ہے, جو تقوی اور للہیت پر موقوف ہے, وہ رزق میں برکت ہے. جی, اور حقیقی مالداری حاصل ہونا ہے, جس کو دل کے غنا اور دل کی مالداری کہا جاتا ہے. صحیح. جس کے بعد اگر انسان کے پاس تھوڑا بھی ہو تو وہ قناعت والا ہو, وہ دوسروں پر نظر رکھنے والا نہ ہو, اپنی زندگی میں بے چین اور نامطمئن نہ ہو. صحیح. بلکہ ہمیشہ وہ اطمینان کی کیفیت میں ہو اور تسلی کی کیفیت میں ہو, اور ہنگامی صورتحال اس پر لاگو نہ ہو. جیسے کہ بہت سارے مالدار لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن کوئی لمحہ ان کا سکون سے نہیں گزرتا, حتیٰ کہ نیند جیسی نعمت سے بھی وہ محروم رہتے ہیں. تو یہ چیز بہرحال نیک اعمال پر اور اللہ سے ڈرنے اور تقوی اور دین اختیار کرنے پر ہی موقوف ہے. باقی تقدیر کا مسئلہ تو سب کو معلوم ہے کہ ہر چیز جو لکھی ہوئی ہے تو وہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لکھ لی تو ہمارے اوپر لازم ہوئی. ٹھیک, بلکہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے جو ازلی ہے اور قدیم ہے. جسے کہ اللہ کی ذات قدیم ہے تو اس کا علم بھی قدیم بھی ہے, اور ساتھ یہ کہ کامل علم بھی ہے. تو اللہ کو ہر شخص کے بارے میں پتہ ہے کہ اس کو جب میں اپنا اختیار دوں گا تو یہ آدمی اپنے اختیار سے کس راستے پر جائے گا. تو اللہ کو وہ بات معلوم ہے پہلے سے, تو وہ بات اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے لکھ دی ہے. تو جو کچھ آدمی کر رہا ہوتا ہے وہ اپنے اختیار سے ہی کر رہا ہوتا ہے. البتہ اللہ کے علم میں اس کا اختیار اور اس کا جو انجام اور کام ہے وہ سب چیزیں پہلے سے تھی, تو اللہ تعالیٰ نے لکھ لی. تو یہ اللہ تعالیٰ کے کامل علم کی دلیل تو ہے, لیکن جبر کی دلیل نہیں ہے کہ انسان اس کی وجہ سے مجبور ہوا. اور یہ تقدیر جیسے کہ باقی اعمال کے بارے میں ہے, تو رزق کمانے کے حوالے سے بھی ہر شخص نے اپنے اختیار سے جو رزق کمانا ہوتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے لیے لکھا ہے. تو اس میں انسان کے اختیار کا بھی دخل ہے. ہاں, جہاں دین کی بات ہے تو برکت اور قناعت جو دل کی مالداری ہے اس سے اس کا گہرا تعلق ہے, اس کے بغیر وہ حاصل نہیں ہوتا, اور مشاہدہ بھی اس پہ ایک واضح دلیل ہے. جی, بہت بہت شکریہ. مصعب لطیف الرحمان سے بھنگو سے پوچھتے ہیں, ہمارے ہاں یہ سسٹم شروع ہو گیا ہے کہ مارکیٹ بنانے کے لیے مالک صاحب جو ہیں وہ مارکیٹ کے اندر ایک دکان کے 2 یا 3 لاکھ ایڈوانس میں لیتے ہیں, جو دینے والے سے بعد میں کرائے کی صورت میں کاٹ لیا جاتا ہے. اسی طرح سے وہ پوری مارکیٹ دوسروں کے پیسوں سے تیار ہو جاتی ہے. کیا ایسا معاملہ کرنا دونوں کے لیے جائز ہے, یعنی پیسے دینے والے کے لیے اور مارکیٹ کے مالک کے لیے؟
بس یہ معاملہ اگر اس شخص کے ساتھ ہو جو واقعی یہ کام کر رہا ہو تعمیرات کا یا کسی سے کروا رہا ہے تو یہ پھر استثناء کا معاملہ ہے جس میں آپ پیسے پہلے دیتے ہیں اور جو چیز آپ نے بنوانی ہے وہ بعد میں بنائی جاتی ہے اور آپ کے حوالہ کی جاتی ہے تو یہ صورت جائز ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ پشاور سے سلیم صاحب کا سوال ہے اگر کوئی آدمی ایک دکان 15,000 روپے میں لے اور 4,00,000 ایڈوانس دے پھر وہ دوسرے آدمی سے 35,000 اور ایڈوانس 10,00,000 روپے لے کیا ایسے کرنا جائز ہے یا نہیں اس صورت میں شخص کی دکان اپنی نہیں ہے بلکہ اس نے کرایہ پر لی ہے تو یہ اصول ہے کہ کرایہ پر جو چیز آپ نے لی ہے وہ آگے اگر آپ زیادہ کرایہ پر دینا چاہتے ہیں اور اس سے کمانا چاہتے ہیں تو اس میں ضروری ہے کہ آپ کچھ ضروری جو کام ہے کچھ مرمت کا کام کچھ رگ روغن کا کام کوئی بھی ایسا اضافہ اس جگہ میں اور اس چیز میں آپ کرے جو باقاعدہ محسوس ہونے والا ہو نظر میں آنے والی چیز ہو تو ایسا اضافہ جب اس میں کیا جائے گا تو پھر مزید اضافی کرایہ پر اس کو آگے دیا جا سکتا ہے لیکن جب تک ایسا اضافہ نہ ہو جوں کہ تو جگہ پڑی ہوئی ہے اور آپ مزید کرایہ پر دیتے ہیں تو فقہ حنفی کے اصول کے مطابق یہ جائز نہیں ہے اس میں جو ہے نا وہ جو اضافی مقدار ہوگی وہ صدقہ کرنا ضروری ہوگا جی بہت بہت شکریہ صاحب انڈیا سے ابو سفیان صاحب کا سوال ہے ہمارے ہاں زمین پر لوگ قرض لیتے ہیں اور جس نے قرض دیا ہے وہ اس زمین کی پوری فصل اس وقت تک لیتا رہتا ہے جب تک وہ قرض واپس نہ کر دیا جائے کیا یہ درست ہے معاملہ نہیں جی یہ بالکل درست نہیں ہے اور یہ سود ہی کی ایک صورت ہے کہ نقد رقم کی بجائے دوسرے طریقے سے اضافی منافع حاصل کر لیے گئے اور قرض ہی کی بنیاد پر حاصل کیے گئے تو قرض پر جو بھی اضافی منفعت حاصل کی جائے گی وہ سود قرار پائے گی ناجائز اور حرام ہوگی ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ فرانس سے احمد صاحب کا سوال ہے یہاں پر لائف انشورنس کے علاوہ گاڑی گھر یا فلیٹ یہاں تک کہ اگر کرایہ پر بھی لیا جائے تو انشورنس لینا پڑتا ہے اس صورت میں انشورنس لے سکتے ہیں یا گنجائش نہیں ہے اور اگر لے لی تو اس کو کیا ہوگا بس جہاں جہاں بھی انشورنس ایک قانونی ضرورت ہے تو وہاں قانون کے جبر کی وجہ سے پالیسی خریدنا تو جائز ہوگا البتہ پھر جب کوریج کا وقت آئے اور کلیم کا وقت آئے تو پھر اتنی ہی مقدار حاصل کرنا اور اس کو استعمال میں لانا جائز ہوگا جو اقساط کی شکل میں ادا کر چکا ہے اس سے جو اضافی مقدار کمپنی کی طرف سے ملے گی تو وہ بغیر نیت ثواب کے صدقہ کرنا ضروری ہوگا ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ مفتی احمد خان صاحب نعمت اللہ صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں ایک آدمی روڈ پر گزر رہا ہے پیچھے سے گاڑی گزری آگے سے بھی گزر سکتی ہے اور اس کے کپڑوں پر کچھ کیچڑ لگ گیا چھینٹیں اڑی اب اگر یہ پتہ نہیں کہ کیچڑ کہاں لگی ہے تو کیا کپڑے مسح کرنے سے پاک ہو سکتے ہیں یا مکمل دھونا پڑے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم جس شخص کا عموماً باہر راستوں میں گزرنا ہوتا ہو تو اس شخص کو تو چاہیے کہ ان کپڑوں کو پاک کرے اور پاک کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ مسح کرے یعنی مسح کرنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے باقی ان کو چاہیے کہ بہتر تو ہے کہ اس پورے کپڑے کو دھو لیں اگر پورے کپڑے کو دھونا مشکل ہے تو غالب گمان سے متعین کریں کہ کس جگہ پر کیچڑ لگا ہے اور اس جگہ کو دھو لیں تو یہ بھی کافی ہے اور جس شخص کا زیادہ باہر آنا جانا ہوتا ہو راستوں سے گزرنا ہو تو اس کے لیے گنجائش ہے کہ وہ بغیر دھوئے بھی اس کپڑے میں نماز وغیرہ پڑھ سکتا ہے جی ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ راولپنڈی سے ساجد صاحب کا سوال ہے سجدے میں بازو پہلو سے کس قدر جدا ہونے چاہیے جماعت کے دوران سجدے میں بازو پہلو سے ملے ہوتے ہیں اس بارے میں کیا ہوگا دیکھیں اس میں کوئی خاص ایسی مقدار نہیں ہے مردوں کے لیے بہرحال سنت طریقہ یہ ہے کہ ان کے پہلو سے بازو جدا ہونے چاہیے سجدے کے دوران لیکن جماعت میں جو ہے یہ خیال رکھنا چاہیے کہ برابر والوں کو تکلیف نہ ہو تو اس کا لحاظ رکھتے ہوئے بس علیحدہ رکھنے چاہیے اور جب منفردن نماز پڑھ رہے ہیں تو پھر قدر زیادہ انسان جدا کر کے رکھے جی ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ جی مظفر صاحب کو ایڈریس پوچھتے ہیں نماز میں درود پاک کے بعد کتنی دعائیں پڑھ سکتے ہیں کوئی ٹائم لمٹ کوئی دعاؤں کی کوئی حد ہے جی ایسی کوئی لمٹ نہیں ہے بس جتنی بھی دعائیں یہ اہتمام اور توجہ کے ساتھ پڑھ سکیں بس اس میں جو دعا کا اصول ہے کہ ایسی دعا نہیں ہونی چاہیے کہ جس میں ایسی چیز مانگی جائے کہ جو عادتاً انسانوں سے بھی مانگی جا سکتی ہے جی ٹھیک ہے تو یہ پڑھ سکتے ہیں جتنی بھی مناسب سمجھے البتہ انفرادی نماز میں ہاں جی بالکل اگر یہ امام ہیں تو پھر یہ زیادہ طویل دعا نہ پڑھیں اس میں مقتدیوں پر مشکل ہوگا جی بہت بہت شکریہ محمد عابد صاحب بالاکوٹ سے اگلا سوال پوچھ رہے ہیں نماز جنازہ میں امام کا حق ہے یا کوئی اور بھی پڑھا سکتا ہے آج کل کی جو صورتحال ہے اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ میت کے اولیاء میں کوئی ایسا شخص موجود ہے کہ جو محلے کی مسجد کا جو امام ہے اس سے زیادہ افضل ہو
یعنی اس سے علم اور تقویٰ میں زیادہ بڑی ہوئی شخصیت ہو پھر تو وہ زیادہ حقدار ہے ورنہ جو محلے کی مسجد کا امام ہے وہی زیادہ حقدار ہے اگر اور کوئی پڑھائے گا نماز جنازہ تو ہو جائے گا لیکن یہ اس کی حق تلفی ہے جی ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ ہندوستان سے محمد اسلم صاحب کا سوال ہے اذان کے بعد پہلے درود شریف پڑھنا چاہیے یا دعا پہلے پڑھنی چاہیے جی پہلے درود شریف پڑھا جائے اور پھر اذان کے بعد کی دعا پڑھی جائے ٹھیک ہے جی سعودی عرب سے منزہ خان صاحبہ کا سوال ہے جی ہم سعودی عرب میں رہتے ہیں اپنا گھر نہیں ہے ایک دکان اور فلیٹ کرائے پر ہیں ان پر زکوٰۃ کا کیا طریقہ ہوگا جی چونکہ یہ دکان اور فلیٹ کوئی تجارت کی نیت سے نہیں ہے انہوں نے جس طرح کہا کہ یہ کرائے پر دیے ہوئے ہیں جی تو ان سے جو کرایہ حاصل ہوتا ہے وہ اگر بقدر نصاب ہو اور اس پر سال گزر جائے یا دیگر ان کے پاس جو قابل زکوٰۃ اموال ہیں ان کے ساتھ مل کر نصاب بن جائے تو سال گزرنے پر اس کرائے پر زکوٰۃ دینی ہوگی خود ان کی مالیت پر زکوٰۃ نہیں ہوگی جی ٹھیک بہت بہت شکریہ مکہ مکرمہ سے نسرین صاحبہ کا سوال ہے جی اگر کوئی عورت مدینہ سے عمرہ کی نیت کر کے مکہ پہنچے مگر پہنچتے ہی مینسز آ جائیں اور اس کی عادت 8 یا 10 دن کی ہو جبکہ 2 یا 3 دن کے بعد اس کی واپسی کی فلائٹ ہو تو اس کے لیے کیا ہوگا دیکھیں پہلے تو انہیں ایسا کرنا چاہیے تھا کہ جب انہیں معلوم تھا کہ ان قریب اس طرح ماہواری آنے والی ہے تو کوئی دوائیاں وغیرہ کھا کر اس کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی جی لیکن اگر وہ نہ کر سکیں اور آ گئی ماہواری شروع ہو گئی تو پھر کوشش کریں کہ فلائٹ میں تاخیر کی جائے اور کیونکہ عمرہ جو ہے اس میں جب ایک دفعہ احرام باندھ لیا تو اور وہاں پر پہنچ بھی گئیں تو اب ان کے اوپر طواف کرنا ضروری ہے اس کے بغیر احرام نہیں کھل سکتا ٹھیک ہے تو اب وہاں پر ٹھہرنے کی پوری کوشش کی جائے لیکن اگر کسی طرح بھی یہ کوشش کامیاب نہ ہو اور لازماً ان کو واپس جانا ہی ہو تو پھر ایسی صورت میں چونکہ احرام بغیر طواف کے نہیں کھل سکتا تو انہیں اسی حالت میں یہ طواف کر لیں لیکن اس کے یہ چونکہ جائز نہیں ہے اس حیض یا نفاس کی حالت میں طواف کرنا جائز نہیں ہے اور اس کی وجہ سے ان کو ایک دم یعنی کہ کوئی چھوٹا جانور یا حرم میں ذبح کروانا پڑے گا اور اس پر توبہ اور استغفار بھی کریں لیکن یہ آخری درجے میں مجبوری کی صورت ہے پہلے پوری کوشش کریں کہ وہاں پر ٹھہر کر پاک ہو کر پھر طواف کریں ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ کلکتہ سے محمد ریحان صاحب پوچھتے ہیں کسی کی شادی ہوئی اس وقت اس کے پاس اتنے زیور تھے یہ عورت کی بات ہو رہی ہے خاتون کی کہ اس پر حج فرض تھا مصحف لیکن تھوڑے دنوں کے بعد شوہر نے اس زیور کو خرچ کر دیا اور بیوی نے کبھی طلب بھی نہیں کیا اور زندگی بھر اتنی سہولت بعد میں نہیں ہوئی کہ سفر حج کر سکیں اس صورت میں بیوی پر حج فرض تھا یا نہیں تھا جبکہ اب ان کا انتقال ہو چکا ہے اور انہوں نے کوئی وصیت بھی نہیں کی ہے جی بس یہ موجودہ صورت میں تو ان کے لیے صرف استغفار کی جا سکتی ہے کیونکہ ایک انسان کے پاس جب اتنا اموال موجود ہوں کہ حج فرض ہو جائے تو پھر وہ اگر کسی کو دے دے تو اس کی وجہ سے حج ساکت نہیں ہوتا اور بہرحال ان کے پاس بعد میں اتنے اموال ہوئے بھی نہیں لیکن وہ حج تو ان کے ذمہ فرض رہا تو بہرحال ان کے لیے استغفار کی جائے اور اب کوئی ایسی صورت نہیں ہے ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ مکہ سے نسرین صاحب اگین اگر کوئی حرم شریف سے قرآن کی تفسیر اٹھا لے اور اس کی جگہ دوسرے قرآن خرید کر رکھ دے تو کیا یہ جائز ہے نہیں جی اس کی بالکل گنجائش نہیں ہے مفتی طارق مسعود صاحب بڑے دنوں کے بعد محمد یعقوب صاحب پنڈ سلطانی سے آپ سے سوال کر رہے ہیں مرد سر کے بال کتنے لمبے رکھ سکتا ہے کیا اس کی کوئی حد مقرر ہے آپ تو اچھے سے بتا سکیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم مردوں کے بھی سر کے بالوں کی کوئی حد نہیں ہے جتنے چاہیں لمبے رکھ لیں البتہ یہ ضرور ہے کہ وہ جب بال لمبے رکھنے ہوں تو بال پٹے والے ہونے چاہئیں ٹھیک ہے باقی یہ کہ افضل کیا ہے کہ کندھوں سے زیادہ نہ بڑھنے دیے جائیں بہتر ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال جب بڑھ جاتے تھے تو کندھوں تک پہنچتے تھے اور چھوٹے ہوتے تھے تو کانوں کی نصف لو تک اور بعض دفعہ لو تک تو باقی جائز یہ ہے کہ کندھے سے بھی زیادہ بڑے رکھے جا سکتے ہیں افضل جو سنت سے مراد سنت عادیہ ہے یعنی اس کو دینی سنت نہیں کہیں گے سنت عادیہ جو اس زمانے میں رواج بھی تھا اسی چیز کا تو بال زیادہ زیادہ کندھوں تک بڑھائے جاتے تھے ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ ام برہان صاحبہ گجر خان سے پوچھتی ہیں اگر کسی خاتون کے بال بہت لمبے ہوں تو پیچھے سے کٹوا سکتی ہے ہو چکا سوال بس یہ تو کئی دفعہ آ چکا ہے سوال کہ اگر وہ بہت زیادہ لمبے بال ہیں تو نیچے سے برابر کر سکتی ہیں ان کو جی ٹھیک ہے بہت شکریہ جی رحمت اللہ صاحب بلوچستان سے پوچھتے ہیں حق مہر کی ادائیگی کب تک کر سکتے ہیں تفصیل سے بیان کر دیں اصل میں حق مہر بیوی کا حق ہے نا تو وہ عام طور پہ جو نکاح میں ہمارے یہاں رواج ہے دو چیزیں لکھی جاتی ہیں تو میں انہی دو کا حکم بیان کروں گا ایک موجل لکھا جاتا ہے یعنی بعد میں ادائیگی ہوگی اور ایک معجل لکھا جاتا ہے جی معجل کا مطلب ہوتا ہے کہ فوری ادا کرے گا اور موجل جو واو کے ساتھ ہے اس کا مطلب بعد میں ادائیگی ہوگی صحیح تو
وہ بعد میں بھی جو ادائیگی ہے ہمارے ہاں عرف یہی ہے کہ وہ جب بیوی مطالبہ کرے گی تو اس کو دینا پڑتا ہے. معجل کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ رخصتی سے پہلے بھیج دیا جاتا ہے یا دے دیا گیا ہوتا ہے, تو عورت کا حق ہے جب وہ مطالبہ کرے گی اس کو دینا پڑے گا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. لکھنؤ سے صہیب احمد صاحب کا سوال ہے, عورتوں کے لیے تبلیغی جماعت میں نکلنے کی شرعاً گنجائش ہے یا نہیں؟ اس زمانے میں خواتین کے لیے تبلیغی جماعت میں نکلنا نہ صرف جائز بلکہ بہت ہی پسندیدہ اور مستحسن عمل ہے, اس لیے کہ خواتین وہاں تین چار دن کی, جب تین دن کی جیسے جماعت میں جاتی ہیں تو وہ بہت سخت پردہ کرایا جاتا ہے اس میں. تین دن تک کسی خاتون کو برقعے میں بٹھا دینا, یہی اس زمانے میں ایک بہت بڑی یعنی ایک دین کی تبلیغ ہے, حجاب کی تبلیغ ہے. عورت کے لیے تو نماز کے بعد سب سے بڑا حکم ہی حجاب کا ہے. تو مشاہدہ ہے کہ جو خواتین جماعت میں جاتی ہیں ان میں حیا بھی پیدا ہوتی ہے اور کچھ اعمال پہ بھی لگ جاتی ہیں اور حجاب کی عادت بھی ان کو پڑتی ہیں. تو اس لیے ان شرائط کے ساتھ جو تبلیغی جماعت کے اکابر نے اس جو ضابطہ بنایا ہے اس ضابطے کا خیال کیا جائے. تو میں نہیں سمجھتا کسی اور دینی تحریک میں جی اتنا زیادہ حجاب کا اور خواتین کو خاتون بنانے کا اتنا زیادہ یعنی رعایت کی جاتی ہے. یعنی اس جماعت میں یہ بھی ہوتا ہے کہ خواتین اونچی آواز سے بیان نہیں کر پاتی کر سکتی. تو عورت کو جو عورت بنانے کا عنصر ہے, میرا ذاتی رائے یہ کہ تبلیغی جماعت میں شاید یہ سب سے زیادہ ہے. جی بالکل, بہت بہت شکریہ مصعب. اور واقعتاً جب کہیں جماعت جاتی ہے تو پہلے باقاعدہ اس مکان کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ اس میں کہیں آس پاس سے کوئی پردے کی کہیں خلاف ورزی تو نہیں ہوگی. اسی طرح سے جب جو رشتہ دار ساتھ جاتے ہیں ان میں بھی بڑی عمر کے احباب ہوتے ہیں یا پھر والد اور بیٹی یا پھر خاوند بیوی, تو بڑا ایک کڑی شرائط کے ساتھ. واقعہ کسی دینی ادارے میں یا کسی دینی تحریک میں, نہ کسی بنات کے مدرسے میں نہ کہیں اور, جو میرا مشاہدہ ہے اتنی سخت پابندیاں عورت کو حجاب میں لانے کی نہیں ہوتی جتنی تبلیغ جماعت میں ہوتی ہیں. بہت بہت شکریہ مصعب. انڈیا سے رضوان صاحب کا سوال ہے جی, کیا کسی کی اجازت کے بغیر اس کے گھر کا پتہ تبلیغی جماعت والوں کو دیا جا سکتا ہے؟ تبلیغ والے کوئی بےچارے پولیس میں تو ہیں نہیں, نہ وہ کوئی ڈکیتی کریں گے, ان کو تو کسی کا بھی پتہ دے دیں. ٹھیک ہے, کسی ان نون آدمی کو پتہ دینے میں ڈر ہوتا ہے نا کہ وہ چندہ نہ مانگ لے جا کے کہیں. تبلیغ والے تو بےچارے کیا کہیں گے, بندہ مانگ لیتے ہیں سر. بندہ مانگیں گے تو وہ بندوق کی نوک پہ تو نہیں مانگیں گے نا. بہت بہت شکریہ مصعب. ہندوستان سے سید محمد صاحب کا سوال ہے جی, اگلا, عورت کا تقریر کرنا کہاں تک اور کن حالات میں ناجائز ہے اور منع ہے؟ عورت کا جو تقریر کرنا ہے نا, وہ خواتین میں تو عورت بات کر سکتی ہے, دین کی واضح نصیحت کر سکتی ہے, لیکن عورت کے لیے ایسی اس انداز سے تقریر کرنا کہ ساری دنیا کے مرد اس کی بات سن رہے ہوں یا گھر کی چار دیواری سے اس کی آواز باہر جا رہی ہو جی, یہ عورت کے لیے بالکل غلط ہے. بعض لوگ قیاس کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تو صحابہ کرام کو تبلیغ کیا کرتی تھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تبلیغ پر دوسری خواتین کو قیاس نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ واحد ذریعہ تھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھریلو حالات کو جانتی تھیں. جی بالکل, اور آپ کے علاوہ کوئی بھی یہ چیز نہیں جانتا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد یہ جو آپ کی گھریلو زندگی سے متعلق مسائل اور علم تھا, یہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا کوئی بتا ہی نہیں سکتا تھا. تو اس لیے قرآن مجید نے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حکم دیا اور صحابہ کرام کو بھی کہ ازواج مطہرات سے پردے کے پیچھے مسائل معلوم کریں. پھر امہات المومنین کو یہ بھی تاکید کی گئی کہ فلا تخضعن بالقول, کہ آواز میں نرمی پیدا نہ کریں. تو یہ ایک وقتی ضرورت تھی, باقی ہمیں اسلاف میں صحابہ میں تابعین میں کہیں بھی نہیں ملتا کہ خواتین اس طرح سے بیان کر رہی ہوں کہ وہ مرد بھی ان کی آواز سن رہے ہوں اور مرد بھی اس سے جو ہے وہ مستفید ہو رہے ہوں. مردوں کے لیے مرد ہیں, بلکہ ایسا تو ہوا ہے کہ مرد بیان کر رہے ہیں جس کو خواتین بھی سن رہی ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوا کہ خواتین کے بیان مردوں میں سنے جاتے ہوں. تو خواتین اگر بیان کریں تو صرف خواتین کی حد تک ہونا چاہیے, کوئی بھی ایسا طریقہ اختیار کرنا کہ ان کی آواز ساری دنیا کے مردوں کے کان میں جا رہی ہو یا گلی محلے والوں کے کان میں جا رہی ہو, تو یہ عورت کے لیے شریعت کی تعلیمات کے بالکل یہ خلاف ہے اور یہ شریعت کے مزاج کے بالکل خلاف ہے یہ بات. جی بہت بہت شکریہ مصعب. نجم الثاقب صاحبہ کا سوال ہے جی, کیا جمعہ کے علاوہ کسی اور دن وعظ و نصیحت کے لیے عورتوں کو مسجد میں جمع کیا جا سکتا ہے, جبکہ بعض عورتوں کے ساتھ دودھ پیتے بچے بھی ہوں اور بچوں کی وجہ سے مسجد میں ناپاکی کا خوف بھی ہو اور عورتوں کا بغیر وضو بیٹھنا بھی گناہ کا باعث ہو؟ صاحب اس کے باوجود نہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, خواتین کو مسجد میں کسی بھی دن جمع کیا جا سکتا ہے بیان کے لیے, وعظ و نصیحت کے لیے. بس اس میں اس بات کا اہتمام کیا جائے کہ جو حیض و نفاس والی خواتین ہیں ان کے لیے مسجد میں آنا جائز نہیں ہے, تو ان کے لیے مسجد سے متصل کمرے کا انتظام کر دیا جائے. باقی بچے تو خواتین کے ساتھ ہوتے ہیں, صحیح روایات ہیں کہ جب خواتین جماعت کی نماز میں آیا کرتی تھیں تو بچے بھی ساتھ آتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے تھے کسی خاتون کا بچہ رو رہا ہے
تو یہ نہیں ہوتا تھا کہ سلام کے بعد اس کو ڈانٹ کے بھگا دیتے ہوں کہ تم بچے کو کیوں لے کر آئی ہو. تو بچہ تو ظاہر ہے عورت ہے, تو شریعت میں عورت کو نسل بڑھانے کی بھی ترغیب ہے, بچے پالنے کی بھی ترغیب ہے, تو عورت کو ان تمام چیزوں میں مستثنا رکھا گیا ہے کہ عورت جہاں ہوگی بچے وہاں ہوں گے اس کے ساتھ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اس عورت پہ ترس کھا کے نماز کو مختصر کر دیا کرتے تھے. تو جب نماز جیسی عبادت کو عورت کی رعایت میں کے لیے مختصر کیا جا سکتا ہے کہ اس کے ساتھ بچہ ہے, اس نے بچے بھی پالنے ہیں, تو باقی چیزوں میں بھی اس کا اس سے زیادہ خیال کرنا چاہیے پھر. جی بالکل, بہت بہت شکریہ مصطفی, جزاکم اللہ. محمود صاحب مقبوضہ کشمیر سے پوچھتے ہیں, کیا غیر محرم کو سلام کا جواب دے سکتے ہیں؟ میری کلاس کی کچھ بہنیں مجھے جب سلام کرتی ہیں تو میں جواب دینے پر مجبور ہو جاتا ہوں, کیا مجھے اس پر گناہ ہوگا؟ تو بہت نیک آدمی معلوم ہو رہے ہیں, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں میری کلاس کی جو بہنیں ہیں, تو اتنے اچھے آدمی کو تو چاہیے کہ سلام کا جواب دے دیں. بس جواب پر اکتفا کریں, زیادہ ان سے گپ شپ نہ لگائیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. کراچی سے بلال صاحب پوچھتے ہیں, اس حدیث شریف کا مطلب بتا دیں کہ جس امام کے مقتدی اس سے ناراض ہوں اس امام پر اللہ کی لعنت ہوتی. جو حدیث کے الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ جس امام سے اس کے مقتدی ناراض ہوں تو اس کی نماز اس کے یعنی اوپر نہیں جاتی, نماز قبول نہیں ہوتی. جی, تو اس طرح کی روایات ہیں اور حسن ہیں بعض روایات, یہ بہرحال قابل قبول روایات ہیں اور صحیح حدیث ہے. ٹھیک ہے, تو علماء نے اس حدیث کا مفہوم بیان کیا, بہت سارے اقوال ہیں, لیکن جو صحیح بات ہے راجع بات ہے وہ یہ ہے کہ امام کو کسی شرعی وجہ سے ناپسند کریں, امام میں کوئی دینی خرابی ہو جس کی وجہ سے لوگوں کو امام سے طبعی طور پہ نفرت ہو گئی ہو. صحیح, تو اگر ویسے ہی امام سے خام خمے کوئی جیسے آج کل لوگوں کو ہوتا ہے بعض کو امام سے کوئی چڑ ہے, مسلکی اختلاف ہے یا اور کسی وجہ سے امام کی شکل اچھی نہیں ہے, بعض لوگوں کو اس لیے بھی امام اچھا نہیں لگ رہا ہوتا, امام کی قرات آواز بہت زیادہ خوبصورت نہیں ہوتی, بعض لوگوں کو اس لیے امام اچھا نہیں لگ رہا ہوتا, تو ان باتوں کی بنیاد پر یا قوم عصبیت بھی لوگوں میں پھیلتی جا رہی ہے اس زمانے میں, جی, قومیت کی وجہ سے امام اچھا نہیں لگ رہا, تو یہ وہ باتیں نہیں ہیں جن کی وجہ سے اس کی نماز قبول نہیں ہوگی, کوئی دینی خرابی ہو امام میں. اور یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ زمانہ ہم کو اس میں اپنے حساب سے دیکھنا چاہیے کہ جیسے مقتدی ہیں تو امام بھی ویسا ہی ہوگا. اگر بالفرض اس میں دینی خرابی بھی ہے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس زمانے میں آپ کو کوئی ایسا ملے کہ جو ہر لحاظ سے کامل ہو اور پورا 100% نیٹ اینڈ کلین ہو ہر لحاظ سے, تو ایسا نہیں ہوتا, بلکہ اس کی کچھ خامیوں کو برداشت کرنا چاہیے. بہرحال کوئی بڑی بڑی خامیاں اس میں ہیں اور عوام کی اکثریت مقتدیوں کی اکثریت اسے ناپسند کر رہی ہے, تو پھر امام کو خود چاہیے کہ وہ امامت کے عہدے سے دستبردار ہو جائے اور امامت کو چھوڑ دے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. ماریا خٹک صاحبہ کا سوال ہے کراچی سے, اور مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں ہے ان کا یہ سوال. ایک غیر عالم شخص ہے مگر بہت ساری کتابیں پڑھتا ہے, اگر کوئی اس سے مسئلہ پوچھے تو کتاب کھول کر اسی نوعیت کا مسئلہ تلاش کر کے بتا دیتا ہے, کیا غیر عالم کے لیے اس طرح پڑھ کر بتانا جائز ہے؟ بس انہوں نے لکھا ہے کہ اسی نوعیت کا مسئلہ تلاش کر کے بتاتا ہے, تو اگر واقعتاً اسی نوعیت کا مسئلہ اور کوئی فرق نہ ہو, جیسے کہ میں مثال دوں کہ ایک شخص نے بیوی کو 3 مرتبہ کہا کہ تجھے طلاق ہے طلاق ہے طلاق ہے, جی, تو اس نے کسی اردو فتاوی میں بالکل یہی صورت دیکھی جس میں آگے پیچھے کچھ اضافہ نہیں ہے اور جو سائل کی صورتحال ہے اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہے, بالکل 100% اسی طرح ہے, تو اس کے بتانے میں تو حرج نہیں ہے, لیکن یہ میں بتاؤں کہ ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ ایک مسئلہ دوسرے سے مختلف نہ ہو. جی, ہر صورتحال کچھ نہ کچھ مختلف ہوتی ہے, اور جو ماہر مفتی حضرات ہوتے ہیں انہیں کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں اور اس میں کیا فرق ہے. تو یہ جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا ہے یہ بہرحال خلاف احتیاط ہے, اس میں اپنی دین کو اور ذمہ داری کو بھی خطرے میں ڈالنا ہے اور دوسرے کے حالات اور احکام اور دین کو بھی خطرے میں ڈالنے والی بات ہے, تو اس سے عام طور پر اجتناب ضروری ہے. ہاں, جہاں کوئی بالکل واضح بات ہو جس میں کوئی شک و شبہ نہ ہو تو اس کے بتانے میں پھر حرج نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اور میں یہاں ایک بات صرف عرض کروں اپنے ناظرین کے لیے کہ مسئلہ جو علماء کرام بتاتے ہیں, مفتیان کرام بتاتے ہیں, یہ ہمارے ساتھ ایک پینل ہوتا ہے روزانہ جیسے مفتیان کرام بیٹھتے ہیں, بڑی ہی محنت کے بعد, بڑی ہی دقت اور ایک جاں فشانی کے بعد یہ لوگ تیار ہوتے ہیں, اس قابل ہوتے ہیں کہ مسئلہ بتا سکیں. ہر ایک عام عالم کا بھی یہ کام, یہ ہمت نہیں ہے اس میں کہ وہ ہر مسئلے کی طرف رہنمائی کر سکے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے یہاں جو مفتیان کرام تیار کیے جاتے ہیں, جو کلاس ہو رہی ہے تخصص کی, تو وہاں اگر کسی طالب علم سے دوران فتویٰ تحریر کے دوران کبھی کوئی تحریر کی کوئی تعبیر کی بھی غلطی ہو جائے تو اس ایک غلطی پر ہمارے ہاں جو نگران ہیں ہمارے اس شعبے کے, وہ 100 بار استغفار لکھواتے ہیں اس طالب علم سے. 100 بار وہ لکھتا ہے استغفر اللہ, میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اس تعبیر کی غلطی پر. اس پوری ترتیب کے بعد, اس محنت کے بعد, اس تربیت کے بعد جو لوگ تیار ہوتے ہیں یقیناً وہی اس کے حقدار ہیں
کہ وہ مسئلہ بتائیں اور وہی اس کے حقدار ہیں کہ آپ ان سے رجوع کریں ان کی طرف. بہت بہت شکریہ مصعب. صہیب احمد صاحب ہندوستان سے پوچھتے ہیں, بچے دکان سے 5 روپے کا کوئی بسکٹ یا چپس وغیرہ لاتے ہیں, اس میں 10-5 روپے کا انعام نکلتا ہے, کہ یہ 10-5 روپے بچے اور اس کے گھر والوں کے لیے جائز ہیں؟ بس یہ جو انعام کی رقم ہے یا کوئی چیز ہے تو یہ واقعی انعام ہے, کیونکہ اس کے لیے کوئی اضافی ادائیگی نہیں کی گئی, بلکہ جو عام ریٹ ہے چپس کا جس بھی چیز کا ہے وہ ادا کیا گیا ہے اور پھر اس چیز میں انعامی چیز نکلی ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. احمد صاحب فرانس سے پوچھتے ہیں, میں نے سنا تھا کہ ٹوٹے برتن میں کھانا یا پینا مکروہ ہے اور یہ میں نے مٹی کے برتن یا پیالے کے بارے میں سنا تھا, کیا یہ صحیح ہے؟ نیز کیا یہی حکم شیشے کے برتن یا گلاس کے لیے بھی ہے, اور اگر اس کو ایلفی سے جوڑ لیا جائے تو کیا یہی حکم ہوگا, یہ حکم بدل جائے گا؟ بس برتن کی نوعیت سے تو حکم پر فرق نہیں پڑے گا کہ شیشے کا ہے, مٹی کا ہے یا کسی اور چیز کا ہے, اگر حکم ہے تو سب کے لیے یکساں ہے. باقی حکم کیا ہے تو اس حوالے سے ایک حدیث ہے موجود ہے اور وہ صحیح بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع فرمایا کہ پیالہ میں جو جگہ ٹوٹی ہوئی ہے اسی جگہ سے پیا جائے. تو اس سے بعض لوگوں نے یہ فہم کر لیا اور یہ سمجھ لیا کہ ٹوٹے ہوئے برتن میں بالکل کھانا یا پینا جائز ہی نہیں ہے اور اس کا استعمال جائز ہی نہیں ہے, تو ایسی بات نہیں ہے. حقیقی جو بات ہے اور صحیح جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ایسے برتن کا استعمال تو جائز ہے, اس میں کھانا پینا جائز ہے, البتہ جو ٹوٹی ہوئی جگہ ہے اس پر ہونٹ نہ لگائے اور اسی کو استعمال نہ کرے, اور اس کی کئی حکمتیں ہیں کہ اس سے زخم بھی ہو سکتے ہونٹ, اور اس میں عموماً میل کچیل رہ جاتا ہے دھونے میں تو صفائی ستھرائی کا بھی خیال نہیں پورا رکھا جا سکتا, اور بھی کئی حکمتیں ہیں کہ چیزیں بھی گر جاتی ہیں, تو اس جگہ کو تو استعمال نہ کرے جو ٹوٹی ہوئی ہے, باقی برتن کو استعمال کیا جا سکتا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ جی. شکیل احمد صاحب لورلائی سے پوچھتے ہیں, چہل حدیث کے کیا فضائل ہیں؟ کیا صرف عربی میں یاد کرنے کی فضیلت ہے یا کسی بھی زبان میں یاد کر لے تو وہی فضیلت مل جائے گی؟ بس 40 احادیث کے حوالے سے, یاد کرنے کے حوالے سے اور اس پر عمل کرنے کے حوالے سے احادیث میں مختلف قسم کی ترغیبات اور فضائل اور انعامات کا ذکر ہے. جی ایک حدیث میں ہے کہ ایسے آدمی کو قیامت کے دن فقہا اور علماء کے زمرے میں اٹھایا جائے گا, اور ایک حدیث میں ہے کہ میں اس کے لیے شفاعت کروں گا, اور بھی فضائل ہے. تو یہ 13 صحابہ سے اس قسم کی روایت منقول ہے, لیکن جتنی بھی روایت ہے یہ ٹوٹل ضعیف روایات ہے, ان میں کوئی بھی صحیح اور مستند روایت نہیں ہے. لیکن دوسری طرف یہ اصول ہے کہ فضائل میں جو ضعیف روایات ہے وہ بھی قابل عمل ہوتی ہیں, اور پھر ضعیف روایات جب وہ متعدد طرق سے اور متعدد راستوں سے نقل ہو جائے تو اس سے بھی ایک تقویت اس میں پیدا ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے ان احادیث کے پر عمل کرنا اور ان کی روح سے اس فضیلت کے حصول کے لیے کوشش کرنا یہ بالکل ایک جائز اور پسندیدہ چیز ہوگی, اور اس وجہ سے محدثین نے اربعین کے عنوان پر بہت ساری کتابیں لکھی ہے. آج میں نے جو تھوڑا سا سرچ کیا تو 37 کتابیں محدثین نے, جو نمایاں محدثین ہیں, انہوں نے لکھی ہے مختلف موضوعات کے حوالے سے. 40 احادیث بھی ہے, بلکہ ایک کتاب تو ایسی بھی ہے کہ الاربعین فی الاربعینات, یعنی جس حدیث جن احادیث میں 40-40 کے صیغے کا ذکر ہے اس طرح کے 40 احادیث اس میں جمع کی گئی ہے. تو مختلف قسم کی کاوشیں محدثین نے کی ہے اور یہ ہمارے لیے کی ہے, تو چاہیے کہ اس کو یاد کیا جائے. باقی جو یاد کرنے کی فضیلت ہے تو ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہے اسی کے یاد کرنے کی فضیلت ہے, اور وہ عربی زبان ہی میں تھے تو عربی ہی کے لیے فضیلت ہے حقیقی لحاظ سے. اگرچہ اگر کسی کو عربی مشکل ہے تو اس کا ترجمہ بھی اگر یاد کیا جائے تو امید کی جا سکتی ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں فضیلت اس کو بھی حاصل ہوگی. لیکن جو یقینی بات ہے وہ عربی عبارات کے ساتھ احادیث یاد کرنے کے حوالے سے ہی ہے. ٹھیک جی, بہت بہت شکریہ مصعب. اور اگلا سوال سلیم اختر صاحب نے پوچھا ہے, کیا قرآن کریم کی تلاوت کے وقت ہونٹوں کو ہلانا ضروری ہے؟ میں پہلے یہ احتیاط نہیں کرتا تھا اور زندگی بھر کی تلاوت کے متعلق اب پریشان ہوں, آپ وضاحت فرما دیں. مصعب اس سائل کا جو سوال ہے اس کو اگر ہم صحیح تعبیر دے دیں تو وہ یہ ہے کہ جو سر قراءت ہے, خفیہ قراءت ہے, اس کی کم سے کم مقدار کیا ہے. جس کو قراءت اور پڑھنا کہا جائے اس کی کم سے کم مقدار کیا ہے, تو اس میں فقہا کی دو رائے ہے. ایک رائے یہ ہے کہ منہ کے اندر اگر مخارج کی ادائیگی کر کے حروف کو صحیح صحیح ادا کیا جائے تو اگرچہ وہ خود بھی سنائی نہ دے اور کسی اور کو بھی سنائی نہ دے تو اس کو قراءت کا کم سے کم درجہ کہا جائے گا. نماز میں اگر اس طرح قراءت کسی نے کر لی کہ حروف کو صحیح صحیح جگہ سے ادا کر لیا, مطلب اگر اس کو ذرا اونچی آواز سے بولے تو وہ کسی کو سنائی بھی دے
اور وہ حرف واقعی ادا بھی ہو, اس طریقے سے منہ کی کیفیت اس نے بنائے اور زبان کو مطلوبہ جگہوں تک پہنچائے اس نے, تو اس شخص کی جو ذمہ داری ہے نماز میں قرات کی وہ پوری ہو جاتی ہے. تو ایک رائے تو یہ ہے, اور دوسری رائے یہ ہے کہ صرف اتنا کافی نہیں ہے بلکہ خود سننا بھی ضروری ہے, یعنی اس حد تک زور سے پڑھنا کہ خود سنا جائے, اگر کوئی اور رکاوٹ نہ ہو شور وغیرہ تو خود سنا جائے, تو اتنی مقدار کم سے کم ضروری ہے. یہ دوسری رائے ہے اور راجح بھی یہ دوسری ہی رائے ہے, لیکن اگر کسی نے پہلے رائے کے مطابق عمل کیا ہے تو اس کو بھی خفیہ قرات اور سر قرات کا درجہ دیا جائے گا. تو انہوں نے جو بات کی ہے کہ ہونٹ بھی نہیں ہلتے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حروف کی ادائیگی بھی صحیح طریقے سے نہیں ہوتی, جو کم سے کم درجہ ہے وہ بھی نہیں ہوتا, تو اس طریقے سے تلاوت کرنے کا جو ثواب ہے وہ حاصل نہیں ہوتا. البتہ دل میں قرآن کا تصور اور ذہن میں قرآن پڑھنا یہ بھی ایک قسم کی عبادت ہے, تو اس کا تو ثواب ملے گا, لیکن قرآن کی تلاوت کے جو فضائل اور ثواب ہے تو وہ اس شخص کو نہیں ملیں گے جو ہونٹ بھی نہیں ہلاتا تلاوت کے وقت. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. شوکت صاحب کا سوال ہے سری نگر سے, اگر ایک رکعت میں ایک سجدہ کیا ہو تو کیا دوسری رکعت میں تین سجدے کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں کیا اور اگر ایسا کر لیا دونوں صورتوں میں حکم کیا ہوگا؟ بس اگر نہیں کیا تو وہ نماز تو دوبارہ دہرانی ہوگی, کیونکہ فرض ہے سجدہ. باقی یہ ہے کہ اگر اس نے ایسا کر لیا تو اگر قصدن کیا ہے, قصدن ایک سجدہ چھوڑ لیا ہے جی, تو بھی اس کا کوئی حل نہیں ہے, نماز دوبارہ پڑھنی پڑے گی. البتہ اگر سہون اس سے سجدہ چھوٹ گیا ہے تو پھر اس کی گنجائش ہے کہ آگے جو نماز کا حصہ ہے اس میں کسی بھی حصے میں اس سجدے کو ادا کرے وہ, اور اس سجدے کا گوئے کہ وہ قضا کر لے نماز کے اندر ہی. اور یہ بھی ایک بات ہے کہ جس رکن میں اس سجدے کو اس نے کر لیا ہو تو اس رکن کو مستحب اور بہتر یہ ہے کہ دوبارہ بھی کر لے, جیسے کہ اس کو دوسری رکعت کے رکوع میں یاد آیا کہ پچھلی رکعت کا سجدہ رہ گیا ہے تو رکوع سے سیدھا سجدے میں جائے اور تین بار سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ کر پھر آئے واپس رکوع میں, اور رکوع سے پھر قومہ میں جائے, اور اس طریقے سے باقی نماز جو ہے نا وہ جاری رکھے. تو سجدہ کیا جا سکتا ہے نماز کے آخر تک کسی بھی وقت, اور جس رکن میں یہ سجدہ کیا جائے تو اس کو دوبارہ دہرانا بھی چاہیے. اگر نہیں دہرایا تو بھی نماز درست ہو جائے گی, لیکن بہتر ہے کہ اس کو دہرایا جائے, اور آخر میں سجدہ سہو کرنا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے جی بلال احمد صاحب بھینڈیا سے, سجدہ والی آیت کا صرف ترجمہ پڑھنے یا سنانے سے سجدہ سہو واجب ہوگا یا نہیں؟ اگر سجدے سے بچنے کے لیے صرف ترجمہ پڑھ لیا جائے اور عربی عبارت کی تلاوت نہ کی جائے تو کیا حکم ہوگا؟ بس ترجمہ اگر بالکل لفظی ترجمہ ہو, جس کو تحت اللفظ ترجمہ کہا جاتا ہے, تو اس کے پڑھنے سے بھی سجدہ سہو لازم ہوتا ہے. لہٰذا یہ حیلہ کارگر نہیں ہوگا کہ صرف ترجمہ پڑھ لیا اور تلاوت سے اپنے آپ کو بچا لیا. البتہ اگر تفسیری ترجمہ ہے جس کو حاصل ترجمہ کہا جاتا ہے, جیسے کہ کسی بات کا مطلب اپنی زبان میں بتاتے ہیں, اس طریقے سے ترجمہ ہے, ایک مطلب اور مفہوم کے درجے میں ہے, لفظی ترجمہ نہیں ہے, تو پھر اس سے سجدہ سہو لازم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. سوات سے حافظہ اہلیہ یعقوب صاحبہ کا سوال ہے, اگر عشاء کی نماز میں سورہ ملک, سورہ واقعہ اور سورہ الف لام میم سجدہ پڑھ لی جائے تو کیا دوبارہ فضیلت حاصل کرنے کے لیے نماز کے علاوہ دوبارہ بھی پڑھنا ضروری ہوگا؟ ہم اچھا ہوا آپ نے اس کا مطلب بتایا کہ دوبارہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ فضیلت حاصل کرنے کے لیے. جی, تو ان صورتوں کے جو فضائل آئے ہیں وہ نماز سے ہٹ کر پڑھنے میں ہی آئے ہیں, بظاہر جو احادیث کا مطلب ہے وہ یہی ہے. تو ان کو مستقل الگ سے اس نیت سے پڑھنا کہ یہ فضیلت حاصل کی جائے, کوئی اور فرض کی ادائیگی اس کے ضمن میں ادا کرنا مقصود نہ ہو, تو وہ بہتر ہے کہ ایسا کر لیا جائے. ٹھیک, جزاکم اللہ جی. عبداللہ بیگ صاحب مقبوضہ کشمیر سے پوچھتے ہیں, میں ٹرک ڈرائیور ہوں اور ہر جگہ مختلف وجوہات کی بنا پر نیچے اتر کر نماز نہیں پڑھ سکتا, اس کی وجہ بارش بھی ہو سکتی ہے, کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے, ایسی جگہ کہ جہاں وہاں کے لوگوں کی طرف سے جان کا خطرہ ہو, یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے, کہ ایسی صورت میں نماز چھوڑ دوں اور بعد میں قضا کر لوں یا سیٹ پر بیٹھ کر پڑھ لوں, یعنی تشبب المسلین ہی ہوگا, کیا ہوگا؟ اگر یہ شخص ٹرک میں کھڑے ہو کر باقاعدہ رکوع سجدے کے ساتھ اور قبلہ رخ ہو کر نماز پڑھے تو پھر تو جائز ہے اور اس کے عادے کی بھی ضرورت نہیں ہے. جی, لیکن اگر ان مجبوریوں کی وجہ سے بیٹھ کر پڑھنا پڑے یا قبلہ رخ ہونے کی صورت نہ بن جائے, قبلے سے ہٹ کر نماز پڑھے, تو پڑھ تو لے پھر وقت کے اندر, اس کو بالکل قضا نہ کرے, لیکن بعد میں جب یہ سکون کی حالت میں آ جائے تو پھر اس نماز کا اعادہ بھی ضروری ہوگا, اس کے بغیر اس کی جان نہیں چھوٹے گی.
ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ مصعب. اور جاتے جاتے آپ سے سوالات کا سیشن چونکہ مکمل ہو گیا ہے، وہ جو سوال ہم نے پوچھا تھا شروع میں درست جواب دیے ہیں جی صابر اللہ صاحب نے، بشیر کاکڑ صاحب نے، ظفر اقبال صاحب، محمد عرفان صاحب، بنت جمال صاحب، محمد ثاقب صاحب، قاری محمود الحسن صاحب اور دیگر. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کا نام لیا تھا انہوں نے، اور یہی مصعب ہیں جو ہمارے ساتھ آج موجود بھی ہیں. اور یہ سوال آپ سے اس لیے پوچھ لیے جاتے ہیں کہ آپ حضرات کو پراپر جو آپ ہمارا پیج آپ نے لائک کیا ہوا ہے یقیناً، تو ہماری پوسٹیں ہماری خبریں آپ تک پہنچتی ہیں، تو آپ کتنی توجہ رکھتے ہیں؟ ہم کوئی پولیس والے تو نہیں ہیں، لیکن ویسے فرینکلی ایک آپ کو اپنے ساتھ اٹیچ رکھنے کے لیے اپنی فیملی کا حصہ سمجھتے ہوئے ہم لوگ یہ آپ سے سوال کبھی کبھی پوچھ لیتے ہیں. اور ایک بات اور اناؤنسمنٹ ہے کہ آپ نے اگر ہمارا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ وہاں جا کر اپنا ہمارا یوٹیوب چینل جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے نام سے ہی اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور ہماری یہ ٹرانسمیشن یوٹیوب پر بھی لائیو ہوتی ہے 9:15 پہ فیس بک کے ساتھ ساتھ، اور وہاں شارٹ کلپ کا ایک بڑا ہی زبردست سلسلہ ہے جو اہم اہم مسائل روزانہ اس ٹرانسمیشن میں بیان ہوتے ہیں، ان کے شارٹ کلپ یوٹیوب پہ پراپرلی اپلوڈ کیے جاتے ہیں فیس بک کی طرح، تو آپ وہاں بھی ان کو سہولت سے سن سکتے ہیں. مفتی احمد خان صاحب کی خدمت میں سوال ہے جی عبدالحی صاحب کا کراچی سے، میت کو سرد خانے میں رکھوانے سے پہلے غسل دے سکتے ہیں؟ جی ایک بات تو یہ ہے کہ میت کو بلا ضرورت سرد خانے میں نہیں رکھوانا چاہیے. ہاں کوئی ایسی ضرورت ہے کہ مثلاً قبر تیار نہیں ہے اور میت کے خراب ہو جانے کا اندیشہ ہے تو رکھوایا جا سکتا ہے، ورنہ تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے تو میت کو کفن غسل دیا جائے، کفن پہنایا جائے اور اس کو نماز جنازہ پڑھ کر دفن کیا جائے. لیکن بہرحال اگر کسی ضرورت کی وجہ سے رکھوانا ہو تو بالکل اس سے پہلے غسل دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. سوال سے جمیل صاحب کا سوال ہے، میرے ابو نے دو شادیاں کی تھیں، وراثت میں 8ویں حصے کے حساب سے 10,000 روپے آ رہے ہیں، اب یہ رقم دونوں کو الگ الگ دینی ہے یا اسے ہی آدھا آدھا تقسیم کیا جائے گا؟ جی 8واں حصہ چاہے جتنی بھی اہلیہ ہوں کسی شخص کی، جتنی بھی بیویاں ہوں تو ان سب کو ملتا ہے، لہٰذا یہ 10,000 روپے ان دونوں میں تقسیم ہوں گے اور 5,000 ایک کو ملیں گے. ٹھیک ہے جی. سبیحہ اصغر صاحبہ کا سوال ہے جی، عدت کے دوران بیوہ کو کن کن چیزوں سے بچنا ہے؟ کیا ناخن اور بالوں پر مہندی لگائی جا سکتی ہے جس کی عادت بنی ہوئی ہو؟ مصعب دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ عدت کے دوران بظاہر، یہ انہوں نے ایسی خاتون کے بارے میں پوچھا ہے جس کا شوہر فوت ہو گیا ہے، اس کی عدت ہے. جی ہاں، تو اس کے لیے 4 مہینے 10 دن کی عدت ہے، اور اس میں اس کو ایک تو گھر سے باہر نہیں نکلنا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو کسی زینت کے کپڑے نہیں پہننے، کوئی بناؤ سنگھار نہیں کرنا، زیور نہیں پہننا، اور جو ہے باریک کنگھی استعمال نہیں کرنی. اور اسی طرح انہوں نے جو مہندی کا پوچھا ہے تو مہندی کا استعمال کرنا بھی جائز نہیں ہے. تو بہرحال کوئی بھی چیز ایسی کہ جو خواتین زینت کے طور پر اور خوبصورتی اختیار کرنے کے لیے استعمال کرتی ہیں، کوئی اچھے کپڑے پہنتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں اس کے لیے اس عدت کے دوران ممنوع ہوں گی. جی بہت بہت شکریہ مصعب. نور محمد صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، زید اپنے باپ کے ساتھ ایک گھر میں رہتا ہے، والد کا سارا پیسہ زید کے پاس ہے، زید کو اس کے والد نے کہا کہ میرے مرنے کے بعد ان پیسوں سے تم شادی کر لینا، تو کیا ان پیسوں میں زید کے دوسرے بھائیوں کا بھی حصہ ہوگا؟ جی بظاہر سوال سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پیسہ ان زید کے والد کی زندگی میں اس کے والد کی ہی ملکیت تھی، لیکن اس کا انتظام جو ہے یہ زید کیا کرتا تھا. جی تو جب مالک اس کا والد تھا تو جب ان کی وفات ہوئی تو یہ ان کے ترکے میں شمار ہوگا. اور ایک اصول ہے شریعت کا کہ انسان اپنے وارث کے لیے وصیت نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو یہ ان کا کہنا کہ میرے مرنے کے بعد تم اس پیسے سے اپنی شادی کر لینا، یہ ایک طرح سے وصیت کر رہے ہیں کہ آپ اس پیسے کو صرف اپنی ذاتی ضرورت میں استعمال کر لیں، تو یہ وصیت جو ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اور اس میں تمام ورثہ کا برابر جو بھی شرعی حق ہے وہ حصہ ہے وہ ان کو ملے گا. ٹھیک، بہت بہت شکریہ مصعب. احمد صاحب کا سوال ہے سعودی عرب سے، اور احمد صاحب آپ نے جو سوال پوچھا ہے، سعودی عرب میں ایک سعودی بینک میں تقریباً 20 سال کام کیا اور میرا کام بھی آفس میں تھا وغیرہ وغیرہ، یہ سوال بقول مفتی احمد خان صاحب بڑا ہی تفصیل طلب ہے اس کا جواب، اور بجائے اس کے کہ آپ اس کو یہاں پوچھیں آپ دار الافتاء میں اس سوال کو بھیج کر تفصیلی جواب جان لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. ابو سفیان صاحب کا سوال ہے اگلا انڈیا سے جی، کمپنی دیوالی کے موقع پر اپنے ملازمین کو بونس دیتی ہے، درست ہے لینا؟ جی اس بارے میں ایک بات تو یہ سمجھنی چاہیے کہ کسی مسلمان کے لیے کسی بھی غیر مسلموں کے تہوار میں کوئی شرکت کرنا کسی بھی طور سے جائز نہیں ہے. کرسمس ہو، دیوالی ہو، کوئی بھی ایسا تہوار ہو تو اس میں شرکت کرنا جائز نہیں ہے. لیکن یہ جو سوال میں انہوں نے صورت پوچھی ہے کہ کمپنی والے از خود بونس دیتے ہیں، تو چونکہ اس میں کوئی ایسی شرکت والی صورت نہیں ہے بلکہ کمپنی کی طرف سے اس موقع پر تمام اپنے ملازمین کو یہ رقم دی جاتی ہے، چونکہ کمپنی میں بہت سے ایسے ملازمین بھی ہوں گے کہ جو ہندو مذہب کے ہوں گے کہ جو دیوالی کا تہوار مناتے ہیں،
تو اس وجہ سے اگر کمپنی دیتی ہے بونس تو اس کے لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس کی وجہ سے یہ نہ سمجھا جائے کہ ہمارے لیے کسی طور پر بھی دیوالی میں شرکت کرنا جائز ہے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. مظفر گڑھ سے شوکت علی صاحب کا سوال ہے, بینک گارنٹی کا کیا حکم ہے جس میں بینک کسی بھی تاجر کی گارنٹی کمپنی کو دیتا ہے کہ اس کو بالفرض 1,00,000 کا مال کمپنی دے گی اور 6 ماہ بعد تاجر وہ مالیت بینک کو ادا کرے گا, بینک وہ رقم کمپنی کو خود ادا کرے گا. اس میں بینک صرف سروس چارجز لیتا ہے جو کہ 3 ماہ کے 0.4% ہیں, یعنی 1,04,000 روپے. کیا حکم ہے اس پوری صورت کا, اس گارنٹی کا؟ دیکھیں, گارنٹی جو ہے یہ حقیقت میں شرعی اعتبار سے کفالت ہے, یعنی ایک شخص دوسرے کی طرف سے ضامن بنتا ہے کہ اگر اس نے آپ کو رقم کی ادائیگی نہ کی جو اس پر واجب الادا ہے تو میں اس کی طرف سے ادائیگی کروں گا. تو اس پر کسی قسم کی کوئی فیس لینا محض اس گارنٹی کے اوپر, یعنی اس ذمہ داری کو قبول کرنے پر کوئی فیس لینا, یہ شرعاً جائز نہیں ہے. کیونکہ آپ اگر کسی کی طرف کسی کو قرضہ دیں تو اس پر آپ اس سے کوئی اضافہ نہیں لے سکتے, تو محض اس کی طرف سے اگر قرضے کی ادائیگی کی ذمہ داری لیں تو اس پر بھی آپ اس سے کوئی اضافہ وصول نہیں کر سکتے. تو محض گارنٹی کی تو کوئی فیس لینا شرعاً جائز نہیں ہے, لیکن چونکہ اس میں بینک کو کچھ نہ کچھ ظاہر ہے کہ کاغذی کارروائی وغیرہ بھی کرنی پڑتی ہے اور اس پہ بھی بینک کے کچھ نہ کچھ اخراجات آتے ہیں, تو جتنے واقعی اور حقیقی اخراجات ہوں جو سروس چارجز ہیں تو صرف اس حد تک وصول کیے جا سکتے ہیں. اور اس کی ایک واضح علامت یہ ہے کہ ان چارجز میں وہ گارنٹی کی جو رقم ہے اس کے اعتبار سے یا مدت کے اعتبار سے اضافہ نہ کیا جائے, یعنی یہ نہ کہا جائے کہ اگر 1,00,000 کی گارنٹی ہے تو اس میں تو ہم تھوڑے سروس چارجز لیں گے اور اگر زیادہ گارنٹی ہے تو زیادہ رقم کی تو پھر اس میں ہم زیادہ لیں گے یا تھوڑی مدت کے لیے ہم کم لیں گے, تو اس اعتبار سے فرق نہ ہو, حقیقی اخراجات وصول کیے جائیں تو اس کی گنجائش. بہت بہت شکریہ جی. مکہ مکرمہ سے نبیلہ فیصل صاحب کا سوال ہے, بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے بارے میں تفصیل سے بتا دیں, کیا اس کے استعمال جائز ہے؟ جی, بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ سودی سرٹیفکیٹ ہیں. یہ سرٹیفکیٹ کو خریدنے والے کو ایک طے شدہ اضافی رقم ان سرٹیفکیٹس پر ماہانہ ملتی ہے, اور یہ ظاہر ہے کہ سود کے زمرے میں آتا ہے ان کا خریدنا, اور اس پر یہ سود وصول کرنا شرعاً ناجائز ہے. بہت بہت شکریہ جی. مفتی طارق مسعود صاحب فاروق اسلام صاحب بنگلہ دیش سے پوچھتے ہیں, اگر کوئی شخص کسی امام کو پسند نہ کرے, کم تعلیم یافتہ سمجھے, عزت نہ کرے, کیا ایسے بندے کی نماز اس امام کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ کیا امام کسی شخص کے تنگ کرنے کی وجہ سے اس شخص کی امامت کی نیت ترک کر سکتا ہے؟ کیا ایسا کرنے سے وہ شخص اقتدا سے باہر ہو جائے گا یا نہیں؟ امام کے پیچھے نماز ہر صورت میں ہو جاتی ہے, بس اس کا عقیدہ شرکیہ نہ ہو. باقی یہ کہ امام اگر کسی کی نیت کر لے کہ میں اس کی امامت کی نیت نہیں کر لا, تو پھر بھی اس پیچھے جو کھڑا ہوا ہے آدمی اس کی نماز ہو جائے گی, بس صرف فرق کتنا ہوگا کہ امام کو امامت کا ثواب نہیں ملے گا. یعنی جو امام کو اتنے لوگوں کو امامت کا ثواب مل رہا تھا تو اس میں سے ایک ثواب مائنس ہو جائے گا, اس کی نماز بہرحال ہو جائے گی جو پیچھے پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. یہ سوال, امام اس عزت نہ کرنے کی وجہ سے کوئی نماز میں کوئی فرق تو نہیں پڑتا نا؟ امام کی تو عزت کرنا لازمی ہے. نماز میں فرق, برکت میں تو, نماز کے نور میں تو یقیناً فرق پڑے گا. آپ کو اگر کسی سے عقیدت محبت ہے, اس کے پیچھے جب آپ نماز پڑھیں گے تو اس کی الگ برکات ہوتی ہیں, اور آپ امام سے ایک طرف آپ اس کو اپنا نمائندہ بھی بنا رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے, اور پھر آپ اس کے دل میں, آپ کے دل میں اس کا بغض بھی ہے, تو نماز تو ہو جائے گی, اور جماعت چھوڑنا تو کسی صورت میں جائز نہیں ہے. صحیح, لیکن یہ کہ نماز کی وہ برکتیں بہرحال حاصل نہیں ہوں گی. بالکل جی, بہت بہت شکریہ. علی بخاری صاحب کا سوال ہے, اگر کوئی اللہ کے لیے نیک عمل کرے اور لوگ اس سے خوش ہو کر اس کی تعریف کریں جس سے اس کے دل میں شیطان بڑائی ڈالے, تو اسے قابو کرنے کے لیے, اس بڑائی کو قابو کرنے کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے؟ اگر آپ کوئی نیک اعمال کرتے ہیں اور لوگ اس پہ آپ کی تعریف کرتے ہیں, تو یہ حدیث میں اس کا موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی سے یہ سوال پوچھا تھا کہ لوگ میری تعریف کرتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا میں اللہ کی طرف سے اجر ہے. تو اس لیے اگر آپ اچھے اعمال کرتے ہیں اور لوگ اس پہ آپ کی تعریف کرتے ہیں تو یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اس لیے کہ دنیا میں عزت ملنا یہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہے. عزت جب انسان خود حاصل کرنے کی کوشش کرے اور غلط طریقوں سے تو وہ تو غلط ہے, لیکن من جانب اللہ جو اللہ کی طرف سے کسی کو عزت مل جائے تو یہ اللہ کی نعمت ہے. باقی اس پہ جو دل میں تکبر پیدا ہونا, تو بات یہ ہے کہ لوگ اس بارے میں وہمی ہوتے ہیں. ایک نفس کو انسان کے خوشی محسوس ہوتی ہے تو اس کو لوگ تکبر سمجھ رہے ہوتے ہیں, تو یہ تو انسانی فطرت ہے کہ جب کوئی آپ کی تعریف کرتا ہے تو آپ کو دل میں خوشی بہرحال محسوس ہوتی ہے. تو یہ کبر نہیں ہے, یہ نہ یہ کوئی عجب ہے نہ یہ خود پسندی ہے, یہ انسانی فطرت ہے. کبر یہ ہے کہ آپ اپنی اوقات بھولنا شروع کر دیں لوگوں کی تعریفوں کی وجہ سے, اور آپ کی اپنی خامیوں سے توجہ ہٹ جائے,
تو اس چیز سے بچنے کے لیے یہ ایک اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی آپ کی تعریف کرے آپ کی کسی اچھائی پر تو آپ یہ کہیں کہ اگر میرے اندر یہ اچھائی ہے تو یہ اللہ کی دین ہے, بالکل میرا کمال نہیں ہے. اس کی مثال ایسے جیسے کسی بھکاری کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, آپ نے اس کو اچھی واسکٹ پہنا دی, آپ نے اس کو اچھا جو ہے نا لباس پہنا دیا, اور آپ نے اس کو اچھی گاڑی دے دی اور کہا کہ ذرا چکر لگا کے گھوم کر آؤ, تو وہ بھکاری کبھی بھی اترائے گا نہیں. اس کو یہ احساس رہے گا کہ بھائی یہ جو میں نے اتنی اچھی واسکٹ پہنی ہوئی ہے, اتنی اچھی پگڑی پہنی ہوئی ہے, یا میں اتنی اچھی کوٹ اور ٹائی جو اور سوٹ ووٹ میں نے پہنا ہوا ہے, یہ میرا نہیں ہے, یہ مجھے عارضی طور پر کسی سیٹھ صاحب کی طرف سے بھیک میں ملا ہے. تو خوش تو ہوگا لیکن اترائے گا نہیں. ٹھیک, تو جب بھی کوئی آپ کی تعریف کرے کہ آپ بہت ذہین ہیں یا آپ کے اندر یہ آپ نے اتنے اچھے اچھے کام کیے ہیں, تو آپ فوراً اللہ کی طرف توجہ کریں کہ بھائی یہ نیکی بھی اللہ کی توفیق سے ہوئی ہے, اللہ کی توفیق تھی, اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے مجھے یہ دے دیا, میں اس کا مستحق نہیں تھا, اور یہ نعمتیں مجھ سے چھن بھی جائیں گی اور چھن بھی سکتی ہیں, ہر وقت چھن سکتی ہیں. تو جب یہ چیزیں انسان سوچتا ہے تو اس میں اور زیادہ شکر پیدا ہوتا ہے, پھر تکبر نہیں پیدا ہوتا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ مصعب. اور آپ نے سوال کیا پوچھا ہے, واسکٹ کا جب ذکر آیا تو اشارہ میری طرف تھا, لیکن مصعب صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہے تھے. حسنین عابد صاحب ابوظہبی سے پوچھتے ہیں, کیا کھانا ہاتھ سے کھانا سنت ہے؟ مصعب چاول بھی ہاتھ سے کھائے جائیں گے, رائتا وائتا ڈالتے ہیں لوگ, اور بعض لوگوں کو بڑی کراہت ہوتی ہے مصعب سے. دیکھیے کھانا ہاتھ ہی سے کھانا سنت ہے, کیونکہ کھانے کے جو آداب ہیں اور جو ہمیں احادیث میں جو چیزیں ملتی ہیں کھانے سے متعلق, چمچ کا تو اس میں تذکرہ ملتا ہی نہیں ہے, لیکن اس میں تو ظاہر ہے کہ اس دور میں چمچ تھا ہی نہیں, اس میں تو یہ تاویل کی جا سکتی ہے. لیکن جو دیگر تعلیمات ہمیں ترمذی کے جو کتاب الادب ہے اس میں آپ جا کے دیکھیں کھانے کے جو آداب ہیں, اس سے اتنی بات ثابت ہوتی ہے کہ کھانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سادگی کے پہلو کو بہرحال ترجیح دی ہے. تو سادگی ہاتھ سے کھانے ہی میں ہے, اور ہمیشہ سے مسلمان قومیں ہاتھ ہی سے کھاتی آئی ہیں. یہ تو غیر مسلموں میں جو چمچ اور کانٹے کا جو رواج شروع ہوا اس کی وجہ یہ تھی کہ ان میں ہاتھ دھونے کا رواج نہیں ہے, تو کیونکہ صفائی ستھرائی تو اسلام نے ہی متعارف کروایا نا لوگوں کو, لوگ اس سے متعارف نہیں تھے, تو یہ پہلے تو ایسے ہی کھا لیا کرتے تھے. جب ان کے ڈاکٹروں نے ان کو بتایا کہ بھائی اس سے جراثیم جاتے ہیں, بیماریاں پھیلتی ہیں, تو بجائے اس کے کہ ہاتھ دھو کے کھانا شروع کر دیتے ہیں, انہوں نے چمچے اور کانٹے اور یہ چیزیں لانا شروع کر دیں. تو اس لیے جو سنت طریقہ ہے ہاتھ دھوئیں اور ہاتھ سے کھانا کھائیں. البتہ کوئی ایسی لیکوڈ چیز ہے جس میں آپ ہاتھ سے کھانا مشکل ہے, جیسے چاول بہت زیادہ جب نرم ہوتے ہیں اور یا اس میں لوگ دال ڈال دیتے ہیں یا کوئی سالن ڈال دیتے ہیں تو بہت ہی وہ بالکل تیرنے لگتے ہیں, کھیر کی طرح بن جاتے ہیں, سالن کی طرح بن جاتے ہیں, تیرنے لگتے ہیں, پھر اس میں ہاتھ سے وہ اٹھتے ہی نہیں ہیں. تو اس میں پھر ظاہر ہے چمچ سے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ پھر سلیم الطبع انسان کو گھن آتی ہے. ویسے ہی اگر کسی کو ہاتھ سے کھانے سے گھن آ رہی ہے تو وہ اس کا قصور ہے, اس کا فالٹ ہے. یعنی اگر آپ روٹی کسی کو کوئی ہاتھ سے کھا رہا ہے, یا ویسے چاول نارمل فارم میں ہے وہ اگر آپ ہاتھ سے کھا رہے ہیں اور سامنے والے کو گھن آ رہی ہے, تو یہ پھر اس کا اپنا قصور ہے, کیوں گھن آ رہی ہے. البتہ لوگ ایک غلطی یہ کرتے ہیں کہ جب ایک پلیٹ میں دو آدمی برابر کے شریک ہوں یا ایک تھال میں دو برابر کے شریک ہوں تو ہاتھ سے آپ کھا رہے ہیں تو اسی وقت انگلیاں چاٹتے رہتے ہیں, وہ انگلیاں چاٹ چاٹ کے پھر وہ ڈالتے ہیں, تو اس سے گھن آتی ہے بہرحال سامنے والے کو. اس لیے کھانے کے آداب میں یہ بات لکھی ہے کہ آپ کھاتے رہیں, انگلیاں بالکل جب کھانا ختم ہو جائے سب سے آخر میں چاٹیں, اور یہ انگلیاں چاٹنے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ہاتھ سے کھانا کھانا سنت ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آخر میں انگلیاں چاٹنے کا حکم دیا ہمیں. یہ بھی آپ دیکھیں کھانے کا ادب ہے, سادگی ہے کہ جو انگلیوں پہ لگا ہوا ہے تو تکبر نہ کرو اور جا کے اس کو دھو نہ لو, اللہ کرے سمجھ کے اس کو چاٹ لو. تو اگر یہ کراہت والا عمل ہوتا, گھن والا عمل ہوتا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نفیس دنیا میں کون ہو سکتا ہے. لیکن آخر میں چاٹنی چاہیے, اور اس طریقے سے نہیں چاٹنے کہ وہ گھن آئے سامنے والے کو, ایک تمیز سے جو ہے یہ سارے کام کیے جائیں. تو بہرحال چمچ سے کھانا بھی جائز ہے, گناہ نہیں ہے, ہاتھ سے کھانا بہرحال افضل عمل ہے, اور کھانے میں لذت بھی اس سے زیادہ پیدا ہوتی ہے ہاتھ سے کھانے سے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ صاحب. اور محمد عمر فاروق صاحب تھوں سے شریف سے پوچھتے ہیں, کھانا کھانے سے پہلے تھوڑا سا نمک چکھنا اور کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا میٹھا چکھنا سنت؟ نہیں, ان دونوں چیزوں کا سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. کھانے سے پہلے نہ نمک کا کوئی تعلق ہے نہ میٹھا کا, کھانا کھانا ہی سنت نہیں ہے, تو اتنے سارے لوازمات کہاں سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک وقت کھایا کرتے تھے, دوسرے وقت ناغہ ہوتا تھا, اور جو ایک وقت کھاتے تھے وہ بھی چند دیوالے ہوتے تھے, تو بمشکل تھوڑا سا کھانا کھایا کرتے تھے. اس میں اتنا اہتمام کہ پہلے نمک ہو بعد میں میٹھا ہو, یہ سب ہماری بنائی ہوئی چیزیں. یہ جو ہاتھ سے کھانا کھانا ہے نا, اس میں ایک اور بات ہے کہ ایک روایت میری نظر سے گزری ہے, تاریخی واقعہ ہے کہ امام یوسف رحمہ اللہ تعالیٰ وہ کہیں چمچ سے کھا رہے تھے تو کسی نے ان کو ٹوکا اور ان سے کہا کہ ولقد کرمنا بنی آدم, اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے بنی آدم کو بڑی عزت دی ہے. تو انہوں نے کہا اس عزت میں یہ بھی داخل ہے کہ بنی آدم اپنے ہاتھ سے کھاتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ ان کو انگلیاں دی ہیں, صاف ہاتھ دیے ہیں. تو اگرچہ کوئی حدیث نہیں ہے لیکن یہ بات بہرحال ایک میرا خیال میں
ایک وزن رکھتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی تکریم کی ہے, اس کو آزادی ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم گوروں کو فالو نہ کریں. کچھ نہیں ہوتا, ہم تواضع کے ساتھ اگر اپنے ہاتھوں سے کھانا اٹھا کے کھا لیں گے تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ. جی بالکل, کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ. اور محمد حسن صاحب کا اگلا سوال ہے, جی مسواک دانتوں کی چوڑائی میں کرنی ہے یا لمبائی میں کرنی ہے, سنت طریقہ کیا؟ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طولن دانتوں کو کیا کرتے تھے. اب طول کے دو مطلب بیان کیے گئے ہیں, ایک مطلب تو یہ کہ اس لحاظ سے طول, اور ایک دانتوں کا جو طول ہوتا ہے جی کہ اوپر سے نیچے جو دانت ہیں نا وہ لمبائی ہوتے ہیں, تو دونوں مطلب ہیں. اس لیے علماء کہتے ہیں ایسی صورت میں اگر جو ڈاکٹروں کی رائے پر عمل کیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ سنت میں تو دونوں احتمالات ہیں. ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ بھائی اوپر سے نیچے اگر دانتوں کو صاف کیا جائے تو دانتوں کے درمیان میں جو خلا ہوتا ہے یا جو تھوڑا سا گیپ ہوتا ہے اس میں جو چیز پھنسی ہوئی ہے وہ نکل آتی ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. ایک سوال کوئٹہ سے ہے اور اگلا سوال کراچی سے ہے, اور الگ الگ حضرات ہیں, دونوں سوال ایک قسم کے, میں ساتھ ہی لے لیتا ہوں. محمد ظفر صاحب کا پہلا سوال اور حذیفہ رضوان صاحب کا دوسرا سوال. محمد ظفر صاحب پوچھتے ہیں کیا انڈوں سے نظر اتارنا ٹھیک ہے یا غلط ہے, اور حذیفہ رضوان صاحب پوچھتے ہیں کیا مرچوں سے نظر اتارنا ٹھیک ہے یا غلط ہے. مرچوں سے تو مرچیں لگانا ٹھیک ہے, نظر یہ جو ہمارے یہاں مرچوں سے نظر کے ٹوٹکے کیے جاتے ہیں کوئی شرعی مسئلہ نہیں بیان کر رہا, مجھے اس پہ کبھی بھی اطمینان نہیں ہوا ہے. صحیح. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ شیطان کیا کرتا ہے آپ کے ایمان کو خراب کرنے کے لیے, بچوں کو پریشان کرتا ہے, روتے ہیں تو آپ جب ایسے ٹوٹکے کرتے ہیں تو شیطان چھیڑنا بند کر دیتا ہے, تو اس سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو میں نے یہ مرچیں جلائیں یہ کیا تو اس سے بچہ چپ ہو گیا, تو وہ صرف اگر آپ ان چیزوں سے دور رہیں, جو نظر اتارنے کا جو طریقہ ہے احادیث میں اس کو بس فالو کرنا چاہیے. اور جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن حسین کو رات کو اعیدکما بکلمات اللہ تامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ یہ الفاظ پڑھ کر دم کیا کرتے تھے تاکہ بچوں کو نظر نہ لگے, تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. ملائیشیا سے عبدالرحمٰن صاحب کا سوال ہے, اور آج کی نشست کا یہ آخری سوال ہے. 72 فرقوں والی حدیث مبارکہ کی تفصیل بیان کر. تو بہت لمبا جواب ہے اس کا, لیکن میں بہت مختصر سی بات کر دیتا ہوں. باقی اس پر میرا ایک بیان موجود ہے کہ فرقہ واریت کی لعنت اور اس کا سد باب, اس میں میں نے اس حدیث کو بہت تفصیل سے بیان کیا ہے. یہ جو حدیث میں آتا ہے میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, ایک جنتی اور باقی سب جہنمی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایک جنتی فرقے کا نام نہیں بیان کیا کہ وہ دیوبندی ہوں گے یا وہ بیلدیس ہوں گے یا وہ بریلوی ہوں گے یا وہ حنفی ہوں گے یا وہ شافی ہوں گے, کوئی نام نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علامات بیان کیے ہیں. صحابہ نے پوچھا کہ وہ کون سا جنتی ہوگا, تو آپ نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں. بالکل, تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی کسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو فالو کرتا ہے تو وہ جنتی ہے. اس میں ہمیں یہ بات معلوم ہو گئی کہ اگر کوئی حدیث کی ایسی تشریح کرتا ہے جو صحابہ کرام جس پر عمل نہیں کرتے تھے, جیسے ہمارے جو غامدی صاحب ہیں وہ رجم کی آیات کا, رجم کی احادیث کا انکار کر دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں قرآن میں رجم نہیں ہے, حالانکہ صحابہ کا اس پر اجماع ہے, صحابہ کے دور میں رجم کیا گیا, حدیث اس پر احادیث موجود ہیں. تو کوئی بھی حدیث کی ایسی تشریح بیان کرنا یا قرآن کی ایسی تشریح کرنا جس پر صحابہ کا عمل نہیں رہا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرقے کو بھی گمراہ فرقے میں شامل کیا ہے. تو یہ علامات جس میں بھی پائی جائیں گی, تو پھر بے شک مسائل میں اختلاف ہو جائے, رفع الیدین کا اختلاف ہے, آمین کا اختلاف ہے, یہ اختلاف صحابہ کرام میں بھی تھا, تو ان بیسس پر ہم کسی کو جہنمی نہیں کہہ سکتے. تو یہ بنیادی عقائد کا اختلاف اور صحابہ کرام کے جو جن چیزوں پر اجماع ہو چکا ہے ان سے اگر آپ کوئی شذوذ اختیار کرتے ہیں تو معاملہ بہت خطرناک ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ جی. تمام معزز مہمانان کا بہت بہت شکریہ, اور تمام ناظرین سامعین جو ہمیں سن رہے ہیں دنیا بھر سے, آپ کا بہت بہت شکریہ. کل آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ شب 9:15 میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.